1998 को मस्जिद फजल लंदन में इरशाद फरमाया था. Coming up next is the Friday sermon, which was delivered by Huzoor at the Fazl Mosque, London, on the 7th of August 1998. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Azan de dein. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم وللضالين أتأمرون الناس بالبر وتنسون أنفسكم
وأنتم تتلون الكتاب أفلا تعقلون واستعينوا بالصبر والصلاة وإنها لكبيرة إلا على الخاشعين. جن آیات کی میں نے تلاوت کی ہے ان سے متعلق انشاءاللہ تعالی خطبے کے آخر پر ذکر بات کروں گا, کیونکہ اس سے پہلے بعض دیگر انتظامی امور ہیں جن کا ذکر ضروری ہے. یہ عجیب توارد ہے کہ جو باتیں میں نے آپ کے سامنے پیش کرنے کے لیے رکھی تھیں انہی کے تعلق میں آج ایم ٹی اے میں ایک اچانک خرابی پیدا ہوئی, اور اس خرابی کے نتیجے میں یہ خطبہ دس منٹ دیر سے شروع ہو رہا ہے. اور یہی وہ بات تھی جو مجھے یاد دلوانی تھی, اور اسی سے متعلق باقی سب باتیں ہوں گی. بات یہ ہے کہ جلسے کی ایک بڑی کامیابی تو سب نے اپنی آنکھوں سے دیکھی, اپنے دل سے محسوس کی, اور بے انتہا اللہ کے فضل وارد ہوئے ہیں جن کا شمار ممکن نہیں. ایک اور بڑی کامیابی ہے جو کسی کو دکھائی نہیں دی, اور وہ کامیابی ہے بہت سی ایسی بھولی ہوئی باتیں جن کا نظام سلسلہ میں ہمیشہ سے بہت اہتمام رہا ہے, وہ اس جلسے پر یاد آئیں, اور ان کا تعلق قرآن کریم کی اس آیت سے ہے, مال و مال حاضر کتاب لا یغادر صغیرتا ولا کبیرتا الا اصواہا. یہ عجیب کتاب ہے جو نہ کسی چھوٹی چیز کو چھوڑتی ہے نہ کسی بڑی چیز کو چھوڑتی ہے, مگر تمام تر باتیں اس میں درج ہیں. یہ بنیادی تعلیم ہے قرآن کریم کی جو دنیا بھر کے نظام کو بہتر بنانے کے لیے اور اسقام کی روک تھام کے لیے, جو سقم ایک دفعہ پیدا ہو جائے اس کی روک تھام کے لیے انتہائی ضروری ہے. اور قادیان سے اسی قسم کی ایک روایت جلسے سے تعلق میں چلی آ رہی تھی, جسے ایک دفعہ میں نے یہاں نافذ بھی کیا تھا مگر پھر بھلا دی گئی. وہ روایت یہ ہے کہ ایک سرخ کتاب رکھی جاتی ہے, اور جلسے کے بعد تمام افسران اکٹھے بیٹھتے ہیں, اور اس جلسے میں جو جو خرابیاں پیدا ہوئیں ان کو سرخ کتاب میں درج کیا جاتا ہے, اور وہ سرخ کتاب آئندہ جلسوں کے لیے رہنما بنتی چلی جاتی ہے, اور تمام شامل لوگ جو اس جلسے میں شامل تھے صرف ان کے ہی کام نہیں آتی بلکہ آئندہ آنے والے منتظمین کے بھی کام آتی ہے, اور وہ پھر اس کتاب کا مطالعہ کرتے ہیں اور پہلی باتوں کو خوب اچھی طرح ذہن نشین کر لیتے ہیں کہ ان خرابیوں کا اعادہ نہیں کرنا, اور آئندہ کے لیے ذہن تیار ہو جاتے ہیں. یہ سلسلہ قادیان سے جاری ہے, ربوہ میں مسلسل جاری رہا, اور انگلستان آنے کے بعد میں نے اس بارے میں ہدایت کی تھی اور کچھ عرصہ یہ کتاب یہاں چلی ہے, لیکن جو بھولی ہوئی باتیں اس جلسے میں یاد آئی ہیں ان میں ایک یہ بھی تھی کہ اس کے بعد اس کتاب کو متروک کر دیا گیا. اب جب کہ جلسے کی انتظامی خرابیوں پر نظر پڑی تو ان کے ذریعے سے اللہ تعالیٰ کے فضل سے یہ ساری کھوئی ہوئی روایت دوبارہ زندہ کرنے کی توفیق مل گئی, اور یہ انتظامی کمزوریاں باہر والوں کو تو یعنی احمدیوں کو اتنی محسوس نہیں ہوں گی, مگر بعض معززین جو آئے ہوئے تھے انہوں نے اس طرف توجہ دلائی, اور اللہ تعالیٰ کے فضل سے اس نے یہ سلسلہ شروع کر دیا کہ ہم نے تمام امور کو کی چھان بین کی, ہر بات کو پیش نظر رکھا. اسلام آباد کے قیام کے دوران بھی جو منتظمین تھے امیر صاحب کے ساتھ افسر جلسہ وغیرہ سارے, ان سب کی ان کا باقاعدہ اجلاس رکھا گیا, اور ایک اجلاس کافی نہیں ہوا, پھر رکھا گیا
اور پھر بھی معلوم ہوا کہ بہت سی چیزیں ایسی ہیں جو رہ جاتی ہیں, کیونکہ اللہ تعالیٰ کی مثال کے پیچھے تو چلا جا سکتا ہے, اس کی تکمیل کرنا انسان کے بس میں نہیں. جس کتاب کا اللہ تعالیٰ ذکر فرماتا ہے وہ یہ فرماتا ہے کہ نہ کوئی چھوٹی چیز چھوڑتی ہے نہ بڑی چھوڑتی ہے, مگر ہم نے اپنے تجربے میں دیکھا ہے کہ اس کے نتیجے میں اس آیت کو رہنما بناتے ہوئے کوشش تو کرتے ہیں کہ نہ کوئی چھوٹی چیز چھوڑی جائے نہ بڑی چھوڑی جائے, لیکن ہر دفعہ یاد آتا ہے کہ کچھ چھوڑی گئی تھی, اور اس طرح یہ سلسلہ انتظام کی تکمیل کا ان لوگوں کے لیے جو اس آیت کو رہنما بنائیں ہمیشہ آگے بڑھتا چلا جاتا ہے. کوئی دن ایسا نہیں ان پر چڑھتا جو پہلے سے بہتر نہ ہو, کیونکہ یہ آیت بہت عظیم رہنما آیت ہے, اس کا دنیا کے ہر نظام سے تعلق ہے. بس جہاں تک جماعت احمدیہ کا تعلق ہے, میں نے یہی سوچا تھا کہ اس موضوع پہ خطاب کروں گا, اور ٹیلی ویژن میں جو بار بار خرابیاں پیدا ہوتی رہیں ان کا ذکر ضرور کروں گا, اور عین اس وقت آج کے جمعے سے پہلے یہی واقعہ ہو گیا. ہمارا ٹیلی ویژن کا نظام اس لحاظ سے انتہائی ناقص ہے کہ جو بھی خرابیاں پیدا ہو جاتی ہیں ان کو ٹھیک کیا اور بھول گئے, یہ نہیں پتہ لگتا کہ وہ خرابی کیوں ہوئی تھی, اور جب اس کی تحقیق ہو جاتی ہے تو اس کو کسی سرخ کتاب میں درج نہیں کیا جاتا. اگر یہ ہوتا تو ناممکن تھا کہ ایک قسم کی خرابی دوبارہ پھر پیدا ہوتی. چنانچہ ایم ٹی اے کے منتظمین کے لیے سب سے پہلے تاکید ہے کہ وہ اپنی ایک سرخ کتاب بنائیں, ہر ہفتے اجلاس ہوا کرے, اور اس اجلاس میں اس ہفتے میں اگر کوئی خرابی پیدا ہوئی تو اس کو سرخ کتاب میں درج کیا جائے, اس کا ازالہ کرنے کے لیے جو انتظام کیا گیا تھا اس کو درج کیا جائے. لیکن یہ تو آئندہ کے لیے ہے, پیچھے ان کا بہت سا کام پڑا ہوا ہے جسے انہوں نے مکمل کرنا ہے. اس کے لیے ہو سکتا ہے ایک مہینہ دو مہینے کے اجلاسات بھی مشکل سے کافی ہوں گے. جب سے ایم ٹی اے کا آغاز ہوا ہے اپنی یادداشت کے نتیجے میں اور کچھ اندراجات کے نتیجے میں کمپنیوں سے جو رابطے ہوئے ان کو دیکھ کر تفصیلی جائزہ لینا ہے, جب سے ایم ٹی او کا وجود آیا ہے کیا کیا خرابیاں ہوتی رہی ہیں, اور اکثر وہ خرابیاں ایسی ہیں جو دوبارہ بھی ہوئی ہیں, اس لیے کہ ان کو اذہان میں پورا رجسٹر نہیں کیا گیا اور کیا جا بھی نہیں سکتا, ذہن بھول جاتے ہیں باتوں کو. کتاب میں ان کا اندراج ہونا ضروری تھا, ہر آنے والی انتظامیہ کے لیے ضروری تھا کہ ان کا مطالعہ کر کے اس سلسلے میں جو بھی اصلاحی تدابیر اختیار کی گئی تھیں ان کو مد نظر رکھے اور یہ دیکھے کہ وہ اصلاحی خرابیاں دوبارہ پھر اصلاحی اقدامات تھے ان کے ہوتے ہوئے دوبارہ کیوں واقعہ ہوا, اس پر نظر رکھنے کی ضرورت ہے. میں امید رکھتا ہوں کہ ایک سرخ کتاب تو ایم ٹی اے اپنے لیے تیار کرے گی, دوسری سرخ کتاب دنیا میں جہاں جہاں احمدی جلسے ہوتے ہیں ہر ایک کے لیے رکھنی ضروری ہے, اور اس بات کی نگرانی کی جائے گی مرکز کی طرف سے کہ یہ کتاب رکھی جا رہی ہے اور اس میں گزشتہ یادداشتوں کے مطابق اندراجات ہو رہے ہیں. اس ضمن میں افریقہ میں بڑھتی ہوئی تبلیغ اور اس کی ذمہ داریاں اور تعلیمی جو مدارس قائم کیے گئے ہیں اور چندے کا نظام قائم کیا جا رہا ہے, ان تمام امور سے متعلق اندراجات ہو کر وہ نئے احمدی جن کی ہم تربیت کر رہے ہیں ان کے سپرد یہ کتاب ہو جانی چاہیے, ان کو سمجھایا جائے کہ اس کتاب کی حفاظت کرنا تمہارا ذمہ ہے اور اسے رواج دینا ارد گرد کے علاقے میں یہ بھی تمہاری ذمہ داری ہے. اس کے نتیجے میں بہت ہی احساس سے ذمہ داری پیدا ہوگا,
اور نئی جماعتوں کی تربیت کے سلسلے میں اللہ تعالیٰ کے فضل و رحم کے ساتھ ہماری بہت سی مشکلات دور ہو جائیں گی۔ اسی تعلق میں میں تمام ذیلی مجالس کو نصیحت کرتا ہوں کہ وہ بھی جائزہ لیں کہ ان کی کیا خرابیاں تھیں۔ جب یہ سلسلہ شروع ہوا تو بعض حیرت انگیز باتیں سامنے آئیں جن کی طرف پہلے کوئی دھیان جا نہیں سکتا تھا۔ ہمارے جلسے میں اللہ تعالیٰ کے فضل کے ساتھ جو عمومی نصائح کی جاتی ہیں ان کے نتیجے میں جو احساس سے حفاظت ہے، یعنی حفاظت کرنے کا احساس، وہ عموماً جماعت میں بیدار ہوا ہے۔ لیکن اس کے باوجود انتظامی خلا اتنے تھے کہ ان خلاؤں کے رستے کوئی چور چکا، کوئی فتنہ پرداز آسانی سے داخل ہو سکتا تھا، اور ہم نے اپنی طرف سے سارے رستے بند کر لیے تھے اور کچھ رستے کھلے تھے۔ ان رستوں سے اگر کوئی داخل نہیں ہوا تو یہ اللہ کی حفاظت تھی، اس میں ہمارے انتظام کا کوئی بھی کمال نہیں، ورنہ ہر چور چکا، ظالم، فسادی ان رستوں سے داخل ہو سکتا تھا۔ اور اس جلسے کا بہت بڑا انعام یہ ہے کہ جب ہم نے نظر ثانی کی حالات پر تو سارے سوراخ کھلے کھلے دکھائی دینے لگے۔ ان میں جیسا کہ قرآن کریم نے فرمایا، نہ کوئی چھوٹی چیز باقی رہی، نہ کوئی بڑی چیز باقی رہی۔ بہت چھوٹی سی چیز کی مثال میں آپ کو دیتا ہوں کہ اکثر ہمارے جرمنی سے آنے والے بھی اور انگلستان سے آنے والے بھی یہ حرکت کیا کرتے تھے کہ اپنا کار کا گند، اپنے بچوں کا گند باہر نکال کے پھینک دیتے تھے۔ یہ ایسی بیہودہ حرکت تھی جس کے علاج کے طور پر ان کو سمجھایا گیا، باقاعدہ اعلان ہوئے کہ تمہیں پلاسٹک کا تھیلا ہم مفت دے دیں گے، لیکن خدا کے واسطے یہ حرکت نہ کرو، اس کا بہت برا اثر پڑتا ہے۔ ایک چھوٹی سی چیز ہے، معمولی سی احتیاط سے اس کا ازالہ ہو سکتا ہے، لیکن اگر نہ ہو تو جیسا کہ اس جلسے پر ہوا، ایک ہیلی کاپٹر ان کا ضرور آخر پہ چکر لگاتا ہے اور وہ تصویر لیتا ہے ہر چیز کی، اور پھر جس شعبے کو بھی اس نے رپورٹ کرنی ہے اس کو رپورٹ کرتا ہے، اور اگر جماعت کے انتظام میں کوئی خرابی دیکھے یا اس قسم کا گند دیکھے تو لازماً اس کا بد اثر آئندہ انتظامیہ کے ہمارے تعلقات کے پر پڑے گا۔ وہ کہیں گے تم لوگ ہمیشہ گند کرتے ہو اور ہمارے پاس ثبوت موجود ہے، وہ ہیلی کاپٹر کی کھینچی ہوئی تصویریں ہمیں دکھا سکتے ہیں۔ تو بظاہر چھوٹی بات ہے لیکن نتیجے کے لحاظ سے کبیرہ بن جاتی ہے۔ چنانچہ اللہ تعالیٰ نے بہت فضل فرمایا کہ ان خرابیوں کے دوران میری توجہ اس طرف بھی مبذول ہوئی، اور میں نے رفیق حیات صاحب کو اس بات پر مقرر کیا کہ وہ فوری طور پر تمام گند دور کرنے کا انتظام کروائیں، اور وہ اللہ تعالیٰ کے فضل سے اتنے مستعد ہیں کہ انہوں نے چند گھنٹوں کے اندر اندر مکمل طور پر وہ گند دور کروا دیا۔ ایک ذرہ بھی اس کا وہاں باقی دکھائی نہیں دیتا تھا، اور جب ہیلی کاپٹر آیا ہے تو اس وقت تک سب صاف ہو چکا تھا۔ تو یہ اللہ تعالیٰ کے احسانات ہیں۔ چھوٹی چھوٹی توجہات دوسرے امور کی طرف ذہن کو منتقل کرتی ہیں، اور ان کے نتیجے میں خدا کے فضل کی اور راہیں کھلتی ہیں۔ تو جماعت جرمنی کو وہاں بھی یاد رکھنا چاہیے کہ ان کو بھی اپنی ایک سرخ کتاب بنانی ہے۔ اس کتاب میں تمام قسم کی خرابیاں، کھانے پینے، ہر قسم کی خرابیوں کا ذکر ہو، اور اس میں جو بہتری کے اقدامات کیے گئے ہیں وہ درج ہوں۔ یہاں مہمانوں کے تعلق میں بہت سی ایسی خرابیاں سامنے آئیں جن کی طرف، جیسا کہ میں نے بیان کیا ہے، پہلے توجہ نہیں تھی، توجہ ہوئی تھی اور بھلا دی گئی تھی۔ اگر کوئی کتاب ہوتی تو بھلا دینے کا سوال ہی پیدا نہ ہوتا۔ مثلاً آپ کے علم میں لا رہا ہوں کہ بیرونی معززین کے لیے
کھانے کا انتظام کبھی پہلے افسر جلسہ کے سپرد نہیں ہوا کرتا تھا، کیونکہ وہ عمومی ذمہ داری کو ادا کرنے کے دوران اس کی طرف الگ توجہ دے ہی نہیں سکتے. ہمارا طریق یہ تھا جو باقاعدہ یہاں نافذ ہو چکا تھا مگر سرخ کتاب نہ ہونے کی وجہ سے نظر انداز ہو گیا، وہ طریق یہ تھا کہ ایک خاص افسر برائے مہمان نوازی وی آئی پی مقرر ہوا کرتا تھا جو ان کی رہائش کی جگہ میں ہر قسم کے کھانے تیار کرنے کا انتظام کرتا تھا. پہلے ان لوگوں کو ان کے ملکوں میں چٹھیاں لکھی جاتی تھیں کہ آپ ہمارے معزز مہمان ہیں، ہمیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ نصیحت ہے کہ ہر مہمان کو اس کی ضرورتوں کے مطابق ہر مہمان سے اس کی ضرورتوں کے مطابق سلوک کرو، اور حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام کا یہی طریق تھا. بس ہم آپ سے درخواست کرتے ہیں کہ اگر کوئی کھانے آپ کے لیے ناپسندیدہ ہیں، مثلا مرچوں کا استعمال ہے یا اور بہت سی باتیں ہیں، یا کچھ ایسے کھانے ہیں جو آپ کے ہاں مرغوب ہیں اور شوق سے کھائے جاتے ہیں، تو ان کے متعلق ہمیں پہلے اطلاع کر دیں. اس کے نتیجے میں یہاں اللہ تعالیٰ کے فضل سے چونکہ مختلف قوموں کے لوگ احمدیوں میں مل جاتے ہیں، اس لیے ان کا انتظامی شعبہ کر لیتا تھا، اور اگر کسی جگہ نہ ملیں تو ان سے درخواست کی جاتی تھی کہ اگر ممکن ہو آپ کے ساتھ کوئی خاتون تشریف لا رہی ہوں اور ان کے لیے ممکن ہو کہ اپنا کھانا خود تیار کر لیں تو ان کو ہر قسم کی سہولت مہیا ہو جائے گی. اگر وہ نہ کر سکیں تو ہدایات ہمیں بھجوا دیں، ہمارے آدمی ہر ممکن کوشش کریں گے کہ آپ کی ہدایات کے مطابق آپ کے لیے کھانا تیار کریں. اب جب یہ انتظام جاری تھا، جب تک رہا، اتنا اچھا تاثر لے کے مہمان لوٹتے تھے کہ کبھی نہیں بھول سکتے تھے. دنیا کے پردے میں امیر سے امیر ممالک کو بھی یہ توفیق نہیں مل سکتی کہ اس طرح باریکی میں ان کی ضروریات اور ان کی ترجیحات کا خیال رکھا جائے. تو یہ بھولے بھی اس لیے کہ سرخ کتاب نہیں رکھی گئی، اور سرخ کتاب اب یاد آئی ہے تو اس میں یہ ساری چیزیں درج کروا دی گئی ہیں تاکہ آئندہ مہمان نوازی کا انتظام بدلنے کے نتیجے میں خرابیاں کبھی دوبارہ اس انتظام میں رہ نہ پا سکے. ہر نیا مہمان نواز جو اس شعبے کا انچارج ہوگا اس کو یہ کتاب پڑھنی ہوگی پہلے، اور پڑھنے کے بعد دستخط کرنے ہوں گے کہ میں ساری باتیں پڑھ چکا ہوں، اور آئندہ اگر کوئی باتیں ایسی ہوئیں تو میرا فرض ہے اس کتاب میں درج کروں، اور جو پڑھ چکا ہوں اس کے لیے میں جواب دے ہوں، اور پھر اپنے شعبے میں اپنے متحتوں کو بھی وہ سب پڑھانی ہے. بعض دفعہ ایک منتظم یہ خیال کر لیتا ہے کہ میرے علم میں آ گئی ہیں باتیں، اس لیے کافی ہیں، میں موقع پر موجود ہوں، میں فیصلے کروں گا. ان کی عدم موجودگی کی صورت میں بعض اوقات ان کے نائبین غلط فیصلے کر لیتے ہیں. جب یہ نظام جاری ہوا تھا اس وقت بھی مجھے اچھی طرح یاد ہے ایسے واقعات ہوئے، اور میں نے توجہ دلائی تھی کہ ہر منتظم کا فرض ہے کہ اپنے متحتوں کو سب کو بتائے، گویا یہ سرخ کتاب ہر ایک کے لیے پڑھنی ضروری ہوگی. جو اللہ تعالیٰ کی سرخ کتاب ہے اس پر بھی سارے فرشتے آگاہ ہیں، اس پر بھی آگاہ ہیں سارے فرشتے، اور ان کو پتہ ہے کہ ہماری کیا ذمہ داریاں ہیں جو ہم نے ادا کرنی ہیں، جن کے بارے میں ہم سے پوچھا جائے گا. بس جماعت احمدیہ کے نظام کو مکمل کرنے کے لیے اور آئندہ حسین سے حسین تر بنانے کے لیے اس سرخ کتاب کا رواج دینا اور اس تفصیل سے رواج دینا جس تفصیل سے میں نے بیان کیا ہے انتہائی ضروری ہے. اس تعلق میں انفرادی طور پر بھی لوگ اس سے فائدہ اٹھا سکتے ہیں. اپنے اپنے گھروں میں اگر ایک چھوٹی سی کتاب رکھ لیں، اس میں جو عموماً آئے دن خرابیاں ہوتی رہتی ہیں، مثلاً
بچوں کو چوٹ لگ جاتی ہے اور بعض دفعہ چھوٹی سی غلطی سے بہت سخت چوٹ لگ جاتی ہے. تو ان کا فرض ہے, یعنی میں سمجھتا ہوں کہ ان پر جماعتی طور پر یہ ذمہ داری عائد ہوتی ہے کہ جس طرح جماعت کی خرابیوں پر ہم نظر رکھتے ہیں کہ دوبارہ نہ آئیں, وہ بھی ان خرابیوں پر نظر رکھے تاکہ بے وجہ دوبارہ تکلیف میں مبتلا نہ ہوں. بعض لوگوں کے اکلوتے بچے ان کی ایسی غلطی کے نتیجے میں مر گئے جس کو دور کیا, جس کا ازالہ کیا جا سکتا تھا, یعنی رفع کیا جا سکتا تھا. ازالہ تو بعد میں ہونا تھا, اس کو اگر وہ محنت کرتے تو کوئی ضرورت نہیں تھی کہ وہ واقعہ ہو جاتا. اب اکلوتا بیٹا اگر مر جائے اور اپنی غلطی سے ہو تو ساری عمر انسان دکھ محسوس کرتا ہے. یہ زندگی بھر کا روگ ہے جو اس کو لگ جاتا ہے, کبھی پیچھا ہی نہیں چھوڑتا. اور گھر کی سرخ کتاب میں اگر یہ درج ہو کہ یہاں جتنے بھی ہمارے بچوں کے حادثے ہوئے ہیں کس وجہ سے ہوئے ہیں, بعض دفعہ سیڑھیوں کی کوئی خرابی ہوتی ہے اور حادثہ ہو گیا اور اس کو بھول گئے, جب تک سیڑھیوں کی اس خرابی کا ازالہ نہ کیا جائے اس وقت تک آئندہ حادثات کی روک تھام ہو ہی نہیں سکتی. چنانچہ اس ضمن میں میں نے اپنے ہالینڈ کے گھر میں بھی توجہ دی اور مجھے معلوم ہو گیا کہ کس خرابی کی وجہ سے بچہ گر کر نقصان اٹھا سکتا ہے. اللہ کے فضل سے کوئی بچہ گرا نہیں تھا, مگر مجھے دکھائی دے رہا تھا کہ یہ وہ جگہ ہے جہاں سے لازماً بچہ گر سکتا ہے اور بعض دفعہ اتنی خطرناک اس کو چوٹ آ سکتی ہے کہ وہ ساری عمر کے لیے معذور ہو جائے. چنانچہ ان سیڑھیوں کی درستی کرائی گئی, وہ کارپیٹ جو اس پر بچھایا گیا تھا وہ ڈھیلا اس کو ٹھیک کروایا گیا. اور یہی صورتحال بیلجیم میں بھی دہرائی گئی. وہاں بھی جن سیڑھیوں سے میں اوپر جاتا اور نیچے آتا تھا میں تو احتیاط کر لیتا تھا, مگر بچوں کے متعلق یہ خطرہ تھا کہ وہ قالین کے پھسلنے سے ٹھوکر کھا کے گر جائیں, اور اس صورت میں وہ سیڑھیاں اس طرح کی تھیں کہ بہت گہرا نقصان پہنچ سکتا تھا. اللہ تعالیٰ نے توفیق دی کہ ان چیزوں کی پیش بندی ہو گئی, مگر بنیادی بات یہی ہے کہ قرآن کریم کی تعلیم کے نتیجے میں مجھے توفیق ملی ہے. جتنی باتیں میں آپ سے کر رہا ہوں یہ قرآن تعلیم کی روشنی میں ہیں, اور قرآن تعلیم کو اگر آپ متمع نظر بنا لیں, اپنا رہنما کر لیں, تو زندگی کی بہت بڑی مشکلات آسان ہو سکتی ہیں اور اللہ تعالیٰ کے فضل سے ہم خطرات سے بچ سکتے ہیں. اسی تعلق میں ایک واقعہ جو بہت دردناک واقعہ اس جلسے پر ہوا ہے وہ بھی اسی وجہ سے ہوا ہے کہ ہم نے پہلی ایک غلطی کو نظر انداز کر دیا. گزشتہ ایک جلسے میں مبشر باجوا صاحب یہاں سے روانہ ہوئے اور بہت تھکے ہوئے تھے, اور اس کے باوجود یہ خیال تھا کہ ہم پہنچ جائیں گے. ان کا بیٹا ان کے ساتھ مدد کر رہا تھا لیکن دونوں بے انتہا تھکے ہوئے تھے. اچانک بیٹے کو نیند آئی اور نہایت خوفناک حادثہ ہوا. ایک لمبے عرصے تک وہ اور ان کا بیٹا بھی, وہ تو وہیں شہید ہو گئے تھے, مگر ان کا بیٹا بھی لمبے عرصے تک گم و گو کی حالت میں رہا ہے. اللہ تعالیٰ نے فضل فرمایا, آخر وہ بچ گیا. میں نے ہی اس سے ملتا جلتا واقعہ اس دفعہ ہو گیا اور میں سر پکڑ کے بیٹھ گیا کہ انہ اللہ, ہم بار بار ہدایتیں دیں کیوں بھلا دیتے ہیں لوگ. اس پر خیال آیا کہ ہماری سرخ کتاب مکمل نہیں ہے, نہ جرمنی میں مکمل ہے نہ یہاں مکمل ہے. آئندہ ہماری سرخ کتاب میں جو یہاں مکمل ہو اس میں یہ بات درج ہو کہ ہر گاڑی جو بیرون ملک سفر کرنے والی ہے اس کے اوپر ایک چھپی ہوئی چٹ آویزاں ہو جائے, اس میں لکھا جائے کہ آپ پر لازم ہے کہ اگر نیند آئی ہے تو کہیں ٹھہر جائیں, تھکے ہوئے ہیں تو کہیں ٹھہر جائیں,
اور آرام کر لیں. اگر کام پر دیر سے پہنچتے ہیں تو یہ ایک معمولی دنیاوی نقصان ہے جو آپ کو پہنچ سکتا ہے. جا کر معافی مانگ لیں تو اکثر آپ کو معاف بھی کر دیں گے, لیکن اس کی کوئی معافی نہیں جو یہ جرم آپ کریں گے, کیونکہ ساری جماعت کو تکلیف ہوگی. آپ کی غلطی سے آپ کو نقصان نہیں بلکہ ساری دنیا کی جماعتوں کو تکلیف ہوتی ہے. ہم تو ایک جان ہو چکے ہیں, اخفا بن گئے ہیں. یہ خیال کہ ایک جرمنی میں حادثہ ہو رہا ہے اور باقی جگہ اس کی تکلیف نہ ہو, بالکل غلط خیال ہے. جو تکلیف میں محسوس کرتا ہوں اس کو ایک طرف رکھیں, سب دنیا کے احمدی وہ تکلیف محسوس کرتے ہیں. بس کیوں ہم بار بار قرآنی تعلیمات کو کے بعض حصوں کو نظر انداز کر کے تکلیفات میں مبتلا ہوں؟ تو اس سرخ کتاب میں جو ہماری یہاں تیار ہو رہی ہے اس میں یہ بات درج کی جائے کہ آئندہ کوئی ایسی کار جو اندرون ملک جا رہی ہو باہر کے لیے یا بیرون ملک جا رہی ہو ایسی نہیں ہوگی جس کے اوپر یہ تنبیہ درج نہ ہو, اس کے شیشوں کے ساتھ لگا دی جائے گی. اس میں ان پر لازم کیا جائے گا کہ بے شک آپ کو دنیاوی نقصان ہو, اگر تھکے ہوئے ہیں تو آپ نے ہرگز سفر نہیں کرنا, اور اگر کہیں آرام کے لیے سونے کے لیے جگہ میسر آ جائے جو عموماً پٹرول پمپوں میں مل جاتی ہے, وہاں تسلی سے سوئیں, آرام سے جب آنکھ کھلے اس وقت پھر دوبارہ سفر کا آغاز کریں. مال حاضر کتاب لا یغادر صغیرۃ ولا کبیرۃ الا اصاحا, عجیب کتاب ہے اللہ کی, نہ کوئی چھوٹی چیز چھوڑتی ہے نہ کوئی بڑی چیز چھوڑتی ہے, مگر اس کو گھیرے میں لیا ہوا ہے, ہر ایک کو شمار کرتی ہے. تو ہمیں اب اس ضمن میں بہت سفر کرنا ہے, بہت آگے بڑھنا ہے. اگر ہم اس تعلیم پر عمل کریں تو دنیا کے پردے پر ایک اور بے مثالی اپنا بے مثال ہونا ثابت کر سکتے ہیں. اس پہلو سے دنیا میں بڑی سے بڑی قومیں بھی یہ تنظیم کیے اعلیٰ شان پیش نہیں کر سکتیں جو قرآن کریم نے ہمیں سکھائی ہے, اور اس پر عمل کرنے کے نتیجے میں ہمیں پیش کرنے کی توفیق ملے گی. اس کتاب کے متعلق جیسا کہ میں نے عرض کیا تھا, میں آنے والے تمام مبلغین کو جو سربراہ ہیں یہ ہدایت کرتا ہوں کہ وہ اپنے ملک میں ہونے والے واقعات پر بھی ایک کتاب بنائے. ان واقعات میں جو دنیاوی مسائل ہیں جن کے نتیجے میں حادثات پیش آئے ان کو بھی پیش نظر رکھیں. مثلاً سیرا لیون کے متعلق مجھے خیال آیا کہ اس کی سرخ کتاب میں یہ باتیں بھی درج ہونی چاہیے کہ جہاں جہاں فسادات ہوئے ہیں وہاں کن احمدیوں کو نقصان پہنچا ہے, کیا پیش بندی ان کو کرنی چاہیے تھی جو نہیں کی, اور اس کے نتیجے میں جو ان کا نقصان ہوا وہ ہمارا سب کا نقصان ہوا. بہت سے ایسے احمدی تھے اللہ تعالیٰ کے فضل کے ساتھ جو بچائے جا سکتے تھے, اور ان کا بچنا جماعت کے لیے بڑی تقویت کا موجب ہوتا. بس ایسے ایسے مخلصین وہاں شہید ہو گئے اور جماعت کے ہاتھ سے جاتے رہے کہ جو اپنی مثال آپ تھے. انہوں نے بہادری کی ایک غلط تعریف کر لی, وہ سمجھتے تھے کہ ہماری جماعت سے وفا کا تقاضا ہے اور ہماری بہادری کا تقاضا ہے کہ جو کچھ ماحول میں ہوتا ہے ہوتا چلا جائے, ہم نے اس مرکز کو نہیں چھوڑنا جس پر ہمیں متعین کیا گیا. اور اپنی طرف سے وہ مثلا ہسپتال ہیں, مساجد ہیں, اس قسم کی دوسری عمارات ہیں, ان کی حفاظت کر رہے ہیں. جو حصہ حکمت کی کمزوری کا تھا وہ یہ تھا کہ وفا تو کی مگر اس وفا نے فائدہ کوئی نہ دیا, الٹا نقصان پہنچایا, کیونکہ وہ اکیلی جان حملے کے وقت ان چیزوں کی حفاظت کر کیسے سکتی تھی. جب بھی ایسی جگہوں میں حملے ہوئے ہیں
آگ لگانے والوں نے اور لوٹ مار کرنے والوں نے کسی آدمی کی موجودگی کا ادنا بھی لحاظ نہیں کیا. ہاں اس آدمی کو جہاں تک ممکن تھا یا شہید کر دیا گیا یا آگ جلانے زندہ آگ لگانے کی کوشش کی گئی. بہت بڑی بڑی تکلیفیں ہیں سیرالیون کے احمدیوں نے دیکھی ہیں جو ایسے حادثات سے تعلق رکھتی ہیں جو ملکی تغیرات کے نتیجے میں پیدا ہوئے اور اس کی کوئی سرخ کتاب نہیں رکھی گئی. اس لیے سیرالیون کے مبلغ کو میں خاص طور پر جو امیر ہے اس کو دوسرے امور میں کتاب رکھنے کے علاوہ اس طرف بھی توجہ دلاتا ہوں تمام جائزہ مکمل کریں, ایک بھی حادثہ ایسا نہ ہو جسے نظر انداز کیا جائے. وہ کیوں ہوا تھا, کیا حکمت کی باتیں نظر انداز کی گئیں, وقت بچنے کا وقت کون سا تھا, اس وقت اس کو استعمال کیوں نہ کیا گیا. اب یہ جو صورتحال ہے جیسا کہ میں عرض کر رہا ہوں اللہ تعالیٰ مجھے توفیق عطا فرماتا ہے اس الہی تعلیم کی پیروی میں بہت سے نقصانات سے جماعت کو بچانے میں مجھے اللہ تعالیٰ کی مدد سے توفیق مل جاتی ہے. اب گنی بساؤ میں حالات خراب ہوئے, گنی کوناکری جو اس سے ملتا ہے وہاں نسبتاً حالات بہتر تھے. ہمارے مبلغین نے ہمیں یہ لکھنا شروع کیا کہ ہم جس علاقے سے نکل گئے ہیں وہاں فساد کو پیچھے چھوڑ گئے ہیں اور اس علاقے میں امن ہے. پھر اور آگے بڑھے کہ اب بھی فساد پیچھے رہ گیا, ہاں اس علاقے میں امن ہے. پھر گنی کوناکری کے بارڈر پہ پہنچے اور کہا اب ہم یہاں ٹھہر سکتے ہیں. جب یہ باتیں وکیل التبشیر نے میرے سامنے رکھی میں نے کہا انتہائی خطرناک غلطی کر رہے ہیں, جب فساد پھیلتے ہیں تو ضروری نہیں کہ جس طرف سے آ رہے ہیں آپ کو دکھائی بھی دے رہے ہوں, وہ گھیرا ڈال لیا کرتے ہیں اور اس گھیرے کو توڑنا پھر آپ کے بس میں نہیں رہے گا. تو اس پر انہوں نے کہا کہ اچھا ہم گنی کوناکری میں جا کر جو الگ ملک کا بارڈر ہے وہاں انتظار کرتے ہیں. میں نے کہا ہرگز یہ نہیں کرنا, کیونکہ اگر گنی کوناکری جا کے انتظار کرو گے تو وہ بھی محفوظ نہیں ہے, کیونکہ جو شرارت کی خبریں مجھے مل رہی ہیں ان سے معلوم ہوتا ہے کہ وہاں بھی حملہ ہوگا. اس لیے سینیگال میں چلے جاؤ, ایک ہی محفوظ جگہ ہے. اللہ تعالیٰ کی فضل سے جب وہ سینیگال چلے گئے تو پیچھے شرارت نے سر اٹھا لیا, تب ان کو سمجھ آئی کہ خدا تعالیٰ کے فضل سے جماعت احمدیہ کا ایک نگران ہے, اس کو اللہ تعالیٰ توفیق عطا فرماتا ہے کہ وہ باریک باتوں پر بھی نظر رکھے اور باریک باتوں پر نظر رکھنے کے نتیجے میں کبیرہ سے نجات مل جاتی ہے, بہت بڑے بڑے خطرات سے اللہ تعالیٰ ہمیں بچا دیتا ہے. تو یہ پہلو بھی جیسا کہ سیرالیون کے حوالے سے میں نے بیان شروع کیا تھا ہر احمدی ملک کو پیش نظر رکھنا ہے. ہر جگہ مختلف خرابیاں ہوتی رہتی ہیں, ان کی پیش بندی کے لیے تمام اقدامات کرنے ضروری ہیں اور انقلابات کے نتیجے میں جو امکانات پیدا ہوتے ہیں اور جو خطرات پیدا ہوتے ہیں ان کی پہلے سے تسلی کے ساتھ ٹھنڈے دل اور دماغ کے ساتھ ان پر غور کر کے ان کا تجزیہ کرنا ضروری ہے. اب ہمارے سامنے اس وقت ہمارے پاس اللہ تعالیٰ کے فضل سے مختلف علاقوں کے سربراہ آئے ہوئے ہیں, ان میں ایک نائجیریا کے بھی ہیں. ان سے جب میں نے پوچھا تو انہوں نے کہا اللہ تعالیٰ کے فضل سے جو نئے حالات ہیں وہ بالکل ٹھیک ٹھاک ہیں اور جماعت کے لیے خدمت کرنے کا اور موقع ہے, لیکن مجھے ان کے اس جواب پر انشرا نہیں ہے, کیونکہ نائجیریا میں ایک لمبی کشمکش چل رہی ہے بعض انتہا پسند مسلمانوں کے درمیان اور بعض عیسائیوں کے درمیان اور بعض معتدل مسلمانوں کے درمیان, اور اس کشمکش کے نتیجے میں جب فسادات پھوٹتے ہیں تو اچانک پھوٹتے ہیں اور
ان کی پیشبندی کے لیے لازم ہے کہ ان سارے امور کا تجزیہ کر کے ان لوگوں سے رابطہ پیدا کیا جائے جو علاقے کے سربراہ ہیں, اور ان کو بھی سمجھا دیا جائے, اور پھر وقت آنے پر جماعت کو کیا قدم اٹھانے چاہیے پہلے سے یہ بات طے کر کے ان تک پہنچا دی جائے, ورنہ وہ قدم اٹھانے کے وقت آپ ان تک نہیں پہنچ سکیں گے. آپ نے بے شک بہت اچھا منصوبہ بنایا ہو, جب ضرورت پڑے گی تو آپ ان تک نہیں پہنچ سکیں گے, اور ان کو کیا پتہ چلے گا ہمارے لیے کیا منصوبہ ہے, ہمیں کیا ہدایت ہے. تو بہت سے امور ہیں جن میں تفصیلی ہدایات کا طے ہونا ہی ضروری نہیں, بلکہ وقت پر ان لوگوں تک پہنچا دینا ضروری ہے, تاکہ جب بھی خدا نخواستہ ایسے حالات برپا ہوں تو فوری طور پر ان پر عمل درآمد کریں. جو نائجیریا کے بدلے ہوئے حالات ہیں ان میں کچھ خرابیاں ابھی ہیں جن کی طرف جماعت کو پوری توجہ کرنی چاہیے. ابی اللہ صاحب جن کے انتخاب کے نتیجے میں سارا جھگڑا چلا تھا, ابی اللہ صاحب سے میرے اور جماعت کے بہت گہرے ذاتی تعلقات تھے. وہ جب یہاں تشریف لایا کرتے تھے تو کبھی ایسا نہیں ہوا کہ وہ ہمارے پاس نہ پہنچے ہوں, اور کبھی ایسا نہیں ہوا کہ انہوں نے اپنے معاملات میں جو پیچیدہ تھے مجھ سے مشورہ نہ کیا ہو. اس کے بعد دنیا میں جہاں جاتے تھے وہاں سے ٹیلی فون پہ رابطہ کرتے تھے, کیونکہ عرب پتی آدمی تھے, ٹیلی فون کا بل تو ان کے لیے ایک نچڑے ہوئے یعنی ایک کاغذ کے گچھے سے زیادہ کوئی حیثیت نہیں رکھتا جس کو آگ میں پھینک دیا جائے. یعنی ان کے ذہن میں وہ تصور ہی نہیں جو عام لوگوں کے ذہن میں ٹیلی فون کالوں کا تصور ہے. تو اس لحاظ سے وہ دنیا کے ہر مقام سے جہاں بھی جاتے تھے لازمہ بنا رکھا تھا کہ مجھ سے ٹیلی فون پہ بات کریں گے, اور پوچھا کرتے تھے کہ یہاں میں اس غرض سے آیا ہوا ہوں, یہ میرا دنیا کے تجارت کا معاملہ ہے, یہ ایسا معاملہ ہے جس کا ہماری سیاست سے تعلق ہے, آپ بتائیں مجھے کیا کرنا چاہیے. یعنی مجھ سے مشورہ لینے میں بے انتہا عاجز تھے, لیکن ان کے رشتہ داروں اور ان کے باقی لوگوں کو تو یہ بات معلوم نہیں. جس پارٹی کے وہ سربراہ تھے وہ دراصل اسلامک فنڈامنٹلزم کی پارٹی ہے, جو اسلامی بنیاد پرستوں کی سربراہی میں قائم ہوئی ہے, اور اسی کے نتیجے میں اس کو کافی نفوذ ہوا ہے, اور ان کے بنیادی ارادوں میں یہ بات داخل تھی کہ اگر ہم آ گئے تو عیسائیوں کا بھی قلع کاما کریں گے جن کو سیاست میں نفوذ ہے, اور معتدل مسلمانوں کو بھی ٹھیک کر لیں گے. اب حاجی ابی اللہ کی یادیں تو وہاں کوئی کام نہیں کر سکتی, وہ کہیں کسی تحریر میں نہیں آئیں, کوئی ایسی کتاب نہیں ہے جس میں یہ درج ہوں, سوائے اس وقت میرے دماغ کی کتاب ہے جس میں یہ باتیں درج ہیں. تو ہمارے امیر صاحب نائجیریا ان باتوں کو بھی اپنی سرخ کتاب میں درج کریں, اور یہ لکھ لیں کہ ایک بہت بڑا نائجیرین قوم کا ہمدرد اور رہنما رخصت ہو گیا, جو جماعت احمدیہ سے جو استفادہ کیا کرتا تھا وہ بھی اس کے دماغ کے ساتھ رخصت ہو گیا. وہ اگر رہتا تو مجھے یقین ہے کہ اسی طرح ہمارے مشورے کے مطابق رفتہ رفتہ ان انتہا پسندوں کا رخ دوسری طرف پھیر دیتا, لیکن اس بیچارے کی زندگی نے وفا نہیں کی. اب جماعت نائجیریا کو چاہیے کہ یہ باتیں درج کرے اور ان کے پیچھے جو باقی رہنما رہتے ہیں ان کو سمجھائیں, اور ان سے رابطے کی وسیع مہم کریں, اور یہ منصوبہ بنائیں کہ نائجیریا اکٹھا رہے. مجھے نائجیریا کے متعلق یہ سخت فکر لاحق ہے کہ چونکہ نائجیریا سے بعض مغربی قومیں سخت دشمنی کر رہی ہیں, چونکہ نائجیریا نے اس وقت
اپنا سر بلند کیا اور اپنی انفرادیت کو قائم رکھنے کی کوشش کی، جبکہ باقی افریقن ممالک کوئی جو کچھ کہا کرتے تھے مغربی قوموں کے سربراہ ان کو آنکھیں بند کر کے مان لیا کرتے تھے. اتفاقی حادثہ ہوا ہے، وہ ہوا مگر ہوا اچھا کہ اس وقت کے جو فوجی سربراہ تھے ان کو اپنی طاقت کا اتنا شدت سے احساس ہوا کہ اپنے ملک میں جو چاہوں کروں، اور اپنے تیل کی دولت کا بھی فخر تھا کہ اس دولت کو ہم استعمال کر سکتے ہیں، کہ انہوں نے مغربی رہنماؤں کی بات ماننے سے انکار کر دیا. انہوں نے کہا ہمارے اندرونی معاملات میں تم نے ہرگز دخل نہیں دینا، اپنے معاملات ہم خود طے کریں گے اور ہمارے پاس کافی وسائل موجود ہیں کہ ان معاملات کو طے کریں. اور اس کا رد عمل کیا ہوا؟ تمام دنیا میں جن پر ان ملکوں کا اثر تھا ان کے تجارتی روابط نائجیریا سے کاٹے گئے. اور اچانک نائجیریا نے محسوس کیا کہ ایک رسی میں اس کا حلقہ تنگ کیا جا رہا ہے، اور ان کے تیل کی فروخت پر پابندیاں لگا دی. ظاہری پابندیاں نہیں مگر ہدایات یہی دے دی گئیں کہ یہ ملک ذرا سر اٹھا رہا ہے، اس کو وہم ہے کہ یہ آزاد ہے، تو یہ وہم دور ہو جانے چاہیے. چنانچہ وہ پابندیاں بھی لگنی شروع ہوئیں اور نسبتاً زیادہ سخت ہوتی رہیں، یہاں تک کہ نائجیریا نے محسوس کیا کہ اس کی چٹکی ایسی ہے جو دل کو کاٹ رہی ہے. کچھ دیر تک تو انہوں نے اس کو برداشت کیا مگر بالآخر مغربی طاقتوں کے دباؤ ہی کے نتیجے میں ان کو حاجی ابی اللہ کو آزاد کرنا پڑا. اور مغربی طاقتوں کا خیال تھا کہ حاجی ابی اللہ کے ذریعے دوبارہ نائجیریا پر اپنی حکومت قائم کر لیں گے. حاجی ابی اللہ صاحب کو ایسا دل کا دورہ پڑا جس کے متعلق آج تک ماہرین جو ہیں وہ دو گروہوں میں بٹے ہوئے ہیں. عین پہلے فوجی سربراہ کے ایک مہینہ بعد، بین ہی ایک مہینہ بعد، ویسا ہی دل کا دورہ پڑا جیسے اس کو پڑا تھا. اور اس کی چھان بین کس نے کی؟ مغربی طاقتوں کے نمائندوں نے، یونائٹڈ نیشنز کے نمائندوں نے. اور انہوں نے حالات کا جائزہ لے کر اعلان کر دیا کہ کوئی بھی اس میں خرابی نہیں. اب پنجابی میں کہتے ہیں دودھا راکھا بلا، بلے کو اگر مقرر کر دیا جائے کہ دودھ کی حفاظت کرے تو آپ ہی پی جائے گا. تقریباً اسی قسم کا واقعہ وہاں گزرا ہے. اب اللہ بہتر جانتا ہے کہ یہ اتفاق تھا، حسن اتفاق تھا یا کچھ اور بات تھی، مگر ان کی بیٹی سے ہمارا رابطہ ہوا ہے اور ان کی بیٹی یہاں آ کے مجھ سے ملتی بھی رہی ہیں. بہت سمجھدار، بہت سلجھی ہوئی خاتون ہیں، اور بعید نہیں کہ انہی کو آئندہ رہنما بنا لیا جائے. انہوں نے مجھ سے تفصیل سے یہ باتیں کیں کہ ہمارے خلاف سازشوں کا ایک تانہ بانہ بنایا جا رہا ہے. اب جب کہ وہ نائجیریا پہنچی تو میرے نمائندوں نے ان سے ملاقات کی، اور انہوں نے ہمارے نمائندوں کو بتایا کہ ان کو ادنا بھی اطمینان نہیں اس فیصلے پر جو یہ دے چکے ہیں. لیکن وہ کہتی ہیں کہ میں کروں کیا، میرے اختیار میں اور کچھ بھی نہیں. ساری ٹیمیں یونائٹڈ نیشنز کی نگرانی میں کام کر رہی ہیں، وہ بتا رہی ہیں کیا واقعہ ہوا، اب میری آواز کو کون سنے گا؟ لیکن انہوں نے بتایا کہ میری آواز کو حاجی ابی اللہ کے مداح سن رہے ہیں، اور وہ جانتے ہیں کہ کچھ ایسی خرابی ہوئی ہے جس پر ہم ہاتھ نہیں ڈال سکتے. چنانچہ ان کی بات سچی نکلی اور وہاں فسادات شروع ہو گئے. بڑے زور کے ساتھ گلیوں میں لوگ نکلے ہیں جنہوں نے اس چھان بین سے کلیتاً عدم اعتماد کا اظہار کیا ہے. مگر یہ جو گلیوں کی وائلنس ہے یہ بھی نائجیریا کے مفاد کے خلاف ہے. اس لیے
بعض مسائل کا حل جو ہے وہ بعض نئے مسائل پیدا کرتا ہے. تو نائجیریا کے تعلق میں اگرچہ ہم باقاعدہ رابطہ رکھے ہوئے ہیں, پوری کوشش یہی ہوگی اللہ کے فضل کے ساتھ یہ مسائل حل ہو جائیں اور نائجیرین ملک ایک ہو جائے, مگر جو حالات نظر آ رہے ہیں اس سے لگتا ہے کہ یہ ہماری خواہش ابھی تک قابل عمل نہیں ہے شاید, کیونکہ حاجی ابی اللہ کے مدعا جب حاجی ابی اللہ کی ان بتائی ہوئی باتوں کے اوپر عمل کریں گے جس میں مسلمانوں کے عروج کی باتیں تھیں, تو لازماً عیسائی علاقوں کے خلاف ان کی منافرت بڑھے گی, اور عیسائی علاقوں کو ہم بیرونی دنیا کی فوجی حمایت حاصل ہے اور عیسائی علاقوں کو بیرونی دنیا کی سیاسی حمایت حاصل ہے. بس حالات سدھرنے میں اگر خدا کرے سدھر جائیں تو بھی بہت وقت درکار ہے اور بہت محنت درکار ہے. ہمارے نائجیریا کے امیر صاحب یہ سن رہے ہیں, اگرچہ ان کے کان میں میں ٹوٹی نہیں دیکھ رہا, لیکن وہ میرے سر ہلانے کے ساتھ سر ہلا رہے ہیں. میں ان سے درخواست کرتا ہوں کہ اس خطبے کا ترجمہ بڑی توجہ سے سنیں, انگریزی زبان میں اس کے بعد دوبارہ صحیح ترجمہ ہونا چاہیے. ایک تو رننگ ٹرانسلیشن ہے جیسے کمنٹری ہوتی ہے, ایک ہے یہ خطبہ ایسا ہے کہ اس کو تسلی سے ترجمہ کر کے متعلقہ لوگوں تک پہنچانا چاہیے. بس میں امید رکھتا ہوں کہ وہ خطبہ وہ غور سے سنیں گے اور اس کے نتیجے میں اپنے سیاسی اور جماعتی روابط کو اثر نو منظم کریں گے. جماعتی روابط میں ایک بات ان کو بھی اور دوسرے ملکوں کو بھی جہاں فسادات وغیرہ ہوتے رہتے ہیں بتانی بڑی ضروری ہے, اور یہ ان کی سرخ کتاب میں درج ہونی چاہیے کہ جتنے مرضی فسادات ہو جائیں ان کی موجودگی میں ہم نے لازماً آگے بڑھنا ہے اور نئے علاقے فتح کرنے ہیں. تبلیغ کا کام فسادات کی وجہ سے رکے گا نہیں. فسادات کی روک تھام کے لیے ہم جو کوشش کریں گے اس سے ہمیں سہولت تو ہوگی, لیکن لازم تو نہیں ہے کہ ہم کامیاب ہوں, یعنی روک تھام میں کامیاب ہو جائیں, مگر اس کے نتیجے میں یعنی فسادات اگر ہوں تو تبلیغ کا کام کسی قیمت پہ بھی نہیں رکنا چاہیے, اور اس کے لیے فسادات کے احتمالات کو پیش نظر رکھ کے نائجیریا کی جماعت کو تبلیغ کا تفصیلی منصوبہ بنانا چاہیے. اب جب کہ ہم ہزاروں سے لاکھوں اور لاکھوں سے کروڑوں میں داخل ہو رہے ہیں تو یاد رکھیں کہ 50 لاکھ پر ہمارا قدم رکنا نہیں ہے. میں امید رکھتا ہوں اور پوری طرح ابھی سے میں اس بارے میں منصوبے بنا کر جماعت کے سربراہوں سے جو مختلف ملکوں سے آئے ہیں گفتگو کر چکا ہوں کہ اللہ تعالیٰ ہمیں ہرگز بعید نہیں کہ اگلی دفعہ 1 کروڑ ہونے کی توفیق عطا فرمائے, اور جب ہم 1 کروڑ ہو جائیں گے جیسا کہ مجھے بھاری امید ہے, ہم کوشش ضرور کریں گے انشاءاللہ, تو اس صورت میں اگلے سال کے 2 کروڑ نہ بھولیں. اس طرح اگر یہ سلسلہ آگے بڑھے تو چند سالوں میں تمام دنیا آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کے قدموں کے نیچے ہوگی, اور یہ منصوبہ وہ ہے جو محض خوشخبری پر مبنی نہیں ہے, یہ قرآنی تعلیمات پر مبنی ہے, اور ان تعلیمات پر عمل درآمد کے نتیجے میں جب ہم حکمت سے منصوبہ بناتے ہیں اور صبر سے اس کی پیروی کرتے ہیں اور دعا سے اللہ تعالیٰ سے مدد چاہتے ہیں تو یہ منصوبہ پھر اللہ کے ہاتھوں میں آ جاتا ہے, اور اب تک تو میرا یہی تجربہ ہے اس نے کبھی بھی ہمیں مایوس نہیں کیا. تو اگرچہ آئندہ آنے والی امیدیں دنیا کی نظر میں شیخ چلی کی خوابیں ہوں گی, مگر میری نظر میں تو نہیں. میں آپ کو یقین دلا رہا ہوں کہ شیخ چلی کی خوابیں اس کی معدے کی خرابی سے ہوا کرتی تھیں, میری جو خوابیں ہیں وہ قرآن پہ مبنی ہیں,
اللہ کے ارشادات پر مبنی ہے. ان دونوں خوابوں کے درمیان شیطان بینا ہوا, مشرق و مغرب بلکہ اس سے بھی زیادہ بود ہے. بس پہلے تو ایمان اور یقین دلوں میں پیدا کریں. اگر آپ کو یقین ہی نہیں ہوگا کہ یہ باتیں ممکن ہیں تو یقین سے جو توکل پیدا ہوتا ہے وہ بھی نہیں ہوگا. کامل یقین اور اس کے نتیجے میں توکل, توکل کے نتیجے میں اللہ تعالیٰ ذمہ داری خود قبول فرما لیتا ہے کہ میرے عاجز بے کس بندوں نے مجھ پر توکل کیا ہے تو میں ان کی توقعات پوری نہیں کروں گا. بس یہ ہے وہ منصوبہ جو آئندہ سال کے لیے میں نے ذہن نشین کر کے جو ہمارے متعلقہ عہدے داران تھے ان پر مجالس کے دوران کھول دیا ہے. لیکن وہ باتیں ہو سکتا ہے وہ بھول جائیں, اس لیے یہ خطبہ میں دے رہا ہوں تاکہ ساری جماعت کو پتہ چل جائے کہ میں نے کیا باتیں کی تھیں اور وہ ان لوگوں کو بھولنے نہ دیں. بس اللہ تعالیٰ کے فضل سے میں, جیسا کہ میری امید ہے, انشاءاللہ تعالیٰ اس کی پیروی کروں گا, لیکن جماعت کے اوپر ذمہ داری لگاتا ہوں کہ انہوں نے ان باتوں کو اپنے افسروں کو بھولنے نہیں دینا. اور انہی باتوں کا تعلق پاکستان اور بنگلہ دیش سے بھی ہے. پاکستان میں حالات سنگین ہو رہے ہیں اور یہ خطرہ درپیش ہے کہ تیزی سے اور زیادہ سنگین ہو جائیں گے. لیکن ایک بات میں آپ کو یاد دلا دیتا ہوں کہ حالات سنگین ہو بھی جائیں تو نتیجہ تن انشاءاللہ وہ جماعت کے حق میں ہوں گے. جو بھی نتیجہ اللہ کے علم میں ہے وہ نکلے گا, مگر اس بارے میں مجھے ادنا بھی شک نہیں کہ تبدیل ہوتے ہوئے حالات کا آخری نتیجہ جماعت احمدیہ کے حق میں ہوگا. اور اللہ تعالیٰ کے فضل سے اس کا آخری نتیجہ ملہ کے خلاف ہوگا. اور میں بھاری امید رکھتا ہوں کہ ملہ اپنی فتح کے تصور کے ساتھ اگلی صدی کا منہ نہیں دیکھے گا. بس آپ سے اس دعا کی بھی درخواست ہے کہ پاکستان میں جو حالات تبدیل ہو رہے ہیں, جس طرح میں نے نائجیریا کی بحث کی, سیرالیون کی بحث کی, اب آخر پر میرا فرض ہے کہ پاکستان سے متعلق بھی یہ چند امور آپ کے سامنے رکھ دوں. بنگلہ دیش میں بھی اسی قسم کے حالات رونما ہو رہے ہیں, مگر بہت کم. پاکستان میں بہت زیادہ سنگین اور خطرناک ہیں, اور نظر آ رہا ہے, اللہ تعالیٰ کی انگلی اشارے کر رہی ہے کہ وہ خدا تعالیٰ زبردستی قوم کا رخ درستی کی طرف پھیر دے گا. اگر یہ توقع میری پوری ہو گئی اور قوم نے جنگ سے پہلے پہلے اپنی اصلاح کر لی اور ان باتوں کی اصلاح کر لی جن کے نتیجے میں ملائیت کا فتنہ عروج پا رہا ہے, ان چیزوں کا قلع کما کر دیا جن کے نتیجے میں مظلوموں پر ظلم کیے جا رہے ہیں, تو اللہ تعالیٰ کے فضل اور رحم کے ساتھ ہماری دعاؤں کو سنتے ہوئے اللہ تعالیٰ اس ملک کو ہر بحران سے نکال لے گا. ناممکن ہے پھر کہ ہندوستان یا کوئی دنیا کی طاقت اس ملک کو غرقاب کر سکے. پھر اس ملک نے بچنا ہی بچنا ہے, اور خدا تعالیٰ کے دین کو بڑی تیزی سے دنیا میں پھیلانے کے لیے بچنا ہے. تو آپ سے میری درخواست ہے کہ آپ اس دعا کو پیش نظر رکھیں, اور جو پاکستان جانے والے لوگ ہیں, جن میں سے بہت سے جا چکے ہیں اور بہت سے ایسے ہیں جو آج کے خطبے کی خاطر ٹھہرے ہوئے تھے, اور اسی وجہ سے آج دوپہر کو ہم نے خطبے کے ساتھ عصر کو جمع کرنا ہے. اگرچہ یہ دستور رہا ہے کہ جتنی جلدی بھی ہو ظہر عصر کی نمازوں کو جمع کرنا بند کر دیا جائے, عام نمازیں جمع نہیں ہو رہی ہیں اب, لیکن جمعے کی وجہ سے مجھے امیر صاحب نے بتایا کہ بہت زیادہ دوست ٹھہرے ہوئے ہیں اس توقع پر کہ وہ خطبہ سنیں گے تو پھر جائیں گے, اس لیے آج انشاءاللہ نمازیں جمع ہی ہوں گی. لیکن ایک دو دن مغرب اور عشاء کی نمازیں بھی جمع ہوں گی, کیونکہ
رات کے وقت وقت تھوڑا ہوتا ہے اور اس وقت سفر کرنے والوں کے لیے دقت ہو جاتی ہے. بس اس اعلان کے ساتھ اب میں اس خطبے کو ختم کرتا ہوں. میں امید رکھتا ہوں کہ ہمارے پاکستان جانے والے دوست اور پاکستان میں یہ خطبہ سننے والے دوست اس خطبے کی روشنی میں عوام الناس کے علاوہ اپنے رہنماؤں کی تربیت کی بھی کوشش کریں گے. ان کو بتائیں گے کہ اگر تم بلاؤں سے بچنا چاہتے ہو تو ایک ہی راہ ہے, سیدھے رستے پر آ جاؤ, اور وہ جو سیدھی راہ ہے وہ تمہارے دل میں نقش ہے. کوئی انسان ایسا نہیں ہے جو اپنی فطرت کی آواز سے رہنمائی حاصل نہ کر سکے. جب بھی غلط رہنمائی ہوتی ہے تو غلط تقاضوں اور خود غرضی کے نتیجے میں غلط رہنمائی ہوتی ہے. ہر شخص اگر اپنے نفس میں آزادانہ ڈوب کر دیکھے تو جو جواب فطرت کا ملے گا ہمیشہ صحیح ہوگا. بس ہمارے سربراہوں کی, یعنی پاکستان کے سربراہوں کی اور عوام الناس کی فطرت کو جھنجھوڑیں اور توجہ دلائیں کہ ہم پر کوئی احسان نہیں کر رہے تم, نہ کر سکتے ہو. یہ ہمارا احسان ہے کہ تمہاری فطرت کو جھنجھوڑ رہے ہیں. اگر یہ جاگ گئی تو قوم جاگی رہے گی, اگر یہ سو گئی تو قوم ہمیشہ کی موت نیند سو سکتی ہے. اللہ تعالیٰ اس سے ہمیں بچائے. اس خطاب کے ساتھ جس میں ان آیات کا ذکر کا موقع نہیں ملا, انشاءاللہ اگلے خطبے میں یہ مضمون شروع کروں گا, یعنی وہ آیات جن کی میں نے تلاوت کی تھی, اس مضمون کو آئندہ خطبے میں آگے بڑھاؤں گا. اور اب میں اجازت چاہتا ہوں. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له ونشهد ان محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.